صرف سات دنوں میں آپریشن نے شکاگو کو ایک جنگی زون بنا دیا ایک امریکی ویٹرن اپ اندازہ کیجئے اس کو بغیر وارنٹ کے اس کے بستر سے گھسیٹا گیا گھنٹوں حراست میں رکھا گیا اور ان کی بیٹی نے ایکس پر لکھا کہ میرے والد نے ملک کے لیے لڑائی لڑی ہے ایک وار ویٹرن ہے مگر آج انہیں مجرم سمجھا گیا کیوں کیونکہ وہ زیافام تھا دی ہوم لینڈ سیکیورٹی کا دعویٰ ہے کہ یہ جو ریڈز ہیں یہ جو چھاپے ہیں یہ مجرم پیشہ غیر قانونی ہجرت کرنے والوں کے خلاف ہیں تین سو سے زائد ایجنٹس بلیک ہاک ہیلیکاپٹر سے ریپیل کرتے ہوئے نیچے اترے رسیوں کے ذریعے نیچے اترے چار اکتوبر کو براڈ ویو ڈیٹینشن سینٹر کے باہر مظاہرین جمع ہوئے ایک مسلح خاتون جو مظاہرین کی حمایت میں ایجنٹس کی گاڑیوں پر وار کر رہی تھی حملہ کر رہی تھی اس ایجنٹ سے گولی مار گلوبل سچ پاڈکاسٹ میں ڈاکٹر ناصر بیگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جی السلام علیکم آج ہم ایک ایسی آگ کی بات کریں گے جو نہ صرف شکاگو کو جلا رہی ہے بلکہ پورے امریکی معاشرے کی رگوں میں زہر کی طرح پھیل رہی ہے تصور کیجئے رات کا سناٹا جب سارا شہر سو رہا ہے اچانک آسمان سے بلیک ہاک ہیلی کاپٹرس گونجتے ہیں ایجنٹس نکاب پوش ہتھیار لہراتے اپارٹمنٹس کے دروازے توڑتے گھروں میں داخل ہوتے ہیں بچوں کو ننگے پاؤں گھسیٹا جاتا ہے بوڑوں کو ہتھکڑیوں میں جکڑا جاتا ہے اور خاندان ٹوٹ جاتے ہیں یہ کوئی ہالی وڈ فلم کا سین نہیں ہے یہ شکاگو کی حقیقت ہے جہاں آئیس یعنی امریکن امیگریشن ان کسٹمز انفورسمنٹ اور یو ایس بارڈر پٹرول کی آپریشن میڈوے بلٹس نے ہزاروں کی زندگیاں تباہ کر دی ہیں ہم شروع کریں گے شکاگو کی موجودہ صورتحال سے پھر جائیں گے اس کی وجوہات پر پروجیکٹ ٹوئنٹی ٹوئنٹی فائیو پر اس کو گہرائی میں دیکھنے کی کوشش کریں گے اس کے بعد پس منظر دیکھیں گے یہ جو ریڈز ہو رہے ہیں چھاپے مارے جا رہے ہیں ان کی تفصیلات پر غور کرنے کی کوشش کریں گے لوگوں پر اس کے اثرات کیا ہو رہے ہیں مظاہرے ہو رہے ہیں قانونی لڑائیاں لیگل بیٹلز کیا چل رہی ہیں اور آخر میں ایک مختصر سا تجزیہ کریں گے اور آپ پر سارے کا سارا معاملہ چھوڑ دیں گے تو جناب آئیے آغاز کرتے ہیں ہم بہت تحقیق اور ریسرچ کے بعد یہ ویڈیوز آپ تک لے کے آتے ہیں اگر آپ کو ہمارا کانٹنٹ پسند آ رہا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو کلک کیجئے تاکہ آپ کوئی ویڈیو مس نہ کیجئے اور اگر آپ یو کے یو ایس کینیڈا کے رہنے والے ہیں تو آپ ہمیں تھینکس کا بٹن پریس کر کے بھی اپریشیٹ کر سکتے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ اکتوبر دو پچیس صرف سات دنوں میں نے شکاگو کو ایک جنگی زون بنا دیا زون یہ مہم آٹھ ستمبر کو ڈپارٹمنٹ آف ہوم سیکیورٹی نے شروع کی جو الینوئے کی سینچوری سٹی پالیسیوں کو مجرم پیشہ ہجرت کرنے والوں کی پناہ گاہ کہتی ہے وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو مجرم پیشہ امیگرنٹس ہیں یہ ان کی پناہ گاہ بن گئی ہے اور پہلی اکتوبر کی رات ساؤتھ شور اپارٹمنٹس میں جہاں پچانوے فیصد آبادی سیاہ فام امریکیوں کی ہے اور کچھ اس کے علاوہ امیگرنٹس رہتے ہیں تین uh, سو سے زائد ایجنٹس بلیک ہاک ہیلیکاپٹر سے ریپیل کرتے ہوئے نیچے اترے رسیوں کے ذریعے نیچے اترے آواز ایسی تھی کہ کان بڑی آواز سنائی نہیں دیتی تھی فلیش بیک گرینیڈس کی چمک ان سے کمرے روشن ہو رہے تھے دروازے توڑ کر ایجنٹس گھروں میں گزے ایک سو تیس سے زائد لوگوں کو بچوں بوڑھوں اور امریکی شہریوں سمیت بہت سے لوگوں کو امیگرینٹس کو باہر نکالا گیا ہتھ کھڑیوں میں جکڑ کر لے جایا گیا ایکس پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی جو کہ جیمل گرین نے پوسٹ کی تھی انہوں نے تین سالہ بچیوں کو ہتھ کڑی میں دکھایا کہ وہ جکڑی ہوئی ہیں ننگے پاؤں ہیں ماں باپ سے ان کو الگ کیا گیا اور ایجنٹس اس کے جواب میں ہس رہے تھے جیسے کوئی کھیل ہو ایک اور کیس سڑسٹھ سالہ روڈرک جانسن کا ایک امریکی ویٹرن آپ اندازہ کیجئے ایک ویٹرن اس کو بغیر وارنٹ کے اس کے بستر سے گھسیٹا گیا گھنٹوں حراست میں رکھا گیا فون کال تک کی اجازت نہیں دی گئی اور ان کی بیٹی نے ایکس پر لکھا کہ میرے والد نے ملک کے لیے لڑائی لڑی ہے ایک وار ویٹرن ہے مگر آج انہیں مجرم سمجھا گیا کیوں کیونکہ وہ سف... سیاہ فارم تھا کیا وہ سفید فارم نہیں تھا اس لیے ایک سیاہ فارم ہونے کی وجہ سے چار اکتوبر کو ویو ڈیٹینشن سینٹر کے باہر مظاہرین جمع ہوئے ایک مسلح خاتون جو مظاہرین کی حمایت میں ایجنٹس کی گاڑیوں پر وار کر رہی تھی حملہ کر رہی تھی یا حملہ کر تو نہیں رہی تھی حملہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی رادر اسے ایجنٹس نے گولی مار دی خوش قسمتی سے وہ زندہ ہے لیکن شدید زخمی اور زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے اسی دوران تیرہ پرام مظاہرین کو گرفتار کیا گیا جن میں دو صحافی شامل تھے جو ویڈیوز بنا رہے ڈی ایچ ایس ڈپارٹمنٹ آف ہوم لینڈ اس کی جو سیکرٹری ہیں کرسٹی نونگ خود وہاں پہنچیں ایجنٹس کی تعریف کی اور کہا یہ شہر مجرموں کا ٹکانہ ہے ہم اسے صاف کر دیں گے دی ہوم لینڈ کا دعویٰ ہے کہ یہ جو ریڈز ہیں یہ جو چھاپے ہیں یہ مجرم پیشہ غیر قانونی ہجرت کرنے والوں کے خلاف ہیں جیسے گینگ ممبرز ہوتے ہیں منشیات فروش ہوتے ہیں جنسی زیادتی کے مجرم ہوتے ہیں مگر اداد و شمار کچھ اور کہتے ہیں اور اداد و شمار جھوٹ نہیں بولتے آٹھ سو گرفتاریوں میں سے صرف دو سو ایسے ہیں جن کی مجرمانہ کیسز ہیں باقی تمام ایسے ہیں جن کے مجرمانہ کیسز نہیں ہیں یا وہ امریکی شہری ہیں اور اگر وائلیشنز بھی ہیں تو بہت چھوٹی سی جیسے کوئی ٹریفک ٹکٹ ہے یا ویزا اوورسٹے ہے اس طرح کے مجرم اور شکاگو ایک سینکچوری سٹی ہے جہاں ٹرسٹ ایکٹ مقامی پولیس کو وفاقی امیگریشن ایجنٹس کی مدد سے روکتا ہے دراصل اور جو صدر ٹرمپ ہیں انہوں نے تین سو نیشنل گارڈ فوج وہاں بھیج دی ہے گوانا جی بی پرٹسکر وہ اس کی مخالفت کرتے ہیں اور ان کی مخالفت کے باوجود انہوں نے یہ نیشنل گارڈ وہاں پر بھیج دی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ دراصل وفاق کی طرف سے انویجن ہے یہ غلبہ ہے یہ کوئی انصاف نہیں ہے سوال یہ ہے کہ کیا یہ قانون کی بالادستی ہے یا خوف و ہراس پھیلانے کی ایک حکمت عملی ہے اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا جو شکاگو میں رہتا ہے اب آئیے ذرا میں آپ کو ایک تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دے دوں میں نے پہلے بھی اس سلسلے میں کچھ ویڈیوز بنائی ہیں آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے آئیے ذرا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ یہ سب ہو کیوں رہا ہے یہ سب اس لیے ہو رہا ہے جناب کیونکہ ایک پروجیکٹ ہے جس کا نام ہے پروجیکٹ ٹوینٹی ٹوئنٹی فائیو اب یہ ایک نو سو صفحات پر مبنی ایک مشتمل ایک دستاویز ہے جو ہیریٹیج فاؤنڈیشن نے اپریل ٹوئنٹی ٹوئنٹی تھری میں شائع کی تھی اور یہ ٹرمپ کی دوسری مدت صدارت کے لیے ایک مکمل منصوبہ ہے تصور کیجئے کہ ایک ایسی کتاب جو پوری امریکی حکومت کو بدل دے صدر کو مطلق الانان بنائے کانگریس اور عدالتوں کو ان کے چیک اینڈ بیلنسز کو کمزور کرے اور ایک الٹرا قدابت پسند ایجنڈا نافذ کر دے یعنی کہ ایک الٹرا کنزرویٹو ایجنڈا انفورس کر دے کیا ہے جی ہجرت کو روکا جائے امیگرینٹس کو روکا جائے امیگریشن کو روکا جائے اس کے علاوہ ماحولیاتی قانون جو ہیں ان کو توڑا جائے فوسل فیولز جو ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے اب اس میں سب سے خطرناک جو معاملہ ہے وہ امیگریشن کا حصہ ہے آئیس کو امریکی تاریخ کی سب سے بڑی قانون نافذ کرنے والی ایجنسی بنانا 287 جی پروگرام بحال کرنا 287 جی کیا یہ دراصل مقامی پولیس کو امیگریشن جیسی گرفتاریاں امیگریشن ریلیٹڈ گرفتاریوں کی دراصل اجازت دیتا ہے اور سالانہ پندرہ لاکھ پندرہ لاکھ ملک بدریاں کرنا جو موجودہ سے تین گنا زیادہ ہوں اب اس کی نظریاتی جڑ کہاں پر جا کے ملتی ہے دراصل جی یہ ایک دی گریٹ ریپلیسمنٹ تھیری ہے جو میں نے پہلے بھی بتایا اپنی کچھ ویڈیوز میں ایک سازشی نظریہ ہے جو فرانسیسی مصنف رینوڈ کے مو نے دو یارہ میں اپنی کتاب لی گرینڈ ریپلیسمنٹ میں یہ پیش کیا تھا سادہ الفاظ میں یہ کہتا یہ ہے کہ جناب جو سفید فام امریکی اور جو یورپی ہیں یورپی لوگ ہیں ان کو غیروں سے یعنی لاتینیوں سے لیٹن امیریکنز ہیں ان سے افریقن سے یا مسلمان امیگرینٹ سے ان سے تبدیل کر دیا جائے اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ایک قسم کی جینوسائیڈ ہے آپ آہستہ آہستہ ان کو یہاں پر لارہے ہیں تاکہ ان کی تعداد زیادہ ہو جائے اور وائٹ جو وہ پورے وائپ آف ہو جائیں اب یہ نظریہ یہ یہ اس ایک فرنچ میں نے آپ کو بتایا گرینڈ ریپلیسمنٹ وہاں سے آیا ہے اور انتہائی جو انتہا پسند دائیں بازوں کی کچھ گروہ ہیں ان سے یہ پھیلا ہے اور اب یہ امریکہ میں آ کر ٹرمپ کی ریلیوں میں گوجتا ہے جہاں امیگرنٹس کو خطرہ کہا جاتا ہے پروجیکٹ ٹوینٹی ٹوینٹی فائیو جو ہے یہ اس تھیوری کو یہ جو خدشات تھے اس کو ایک عملی جامہ پہنا رہا ہے یہ ہجرت کو خطرہ قرار دے کر نسل جلد کی رنگت یا مذہب پر پروفائلنگ کرتے ہیں یعنی کہ ریشل اور ریلیجیس ڈسکرمنیشن ہے پروفائلنگ کی جا رہی ہے اس کو جائز قرار دیتے ہیں ستمبر دو پچیس میں سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ آئیس نسل یا مذہب کی بنیاد پر لوگوں کو روک سکتی ہے ان کی تلاشی لے سکتی ہے اگر ان کو لگا کہ کسی کا رنگ جلد کا براؤن ہے تو وہ روک سکتے ہیں بشک وہ کو امریکی شہری کیوں نہ ہو دے ہیو right to stop you and ask you کہ جناب یہ معاملہ کیا ہو رہا ہے اب یہ حالانکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جو چوتھی ترمیم ہے فورت امینٹ ہے یہ اس کی سریحن خلاف ورزی ہے پروجیکٹ ٹوئنٹی ٹوئنٹی فائیو ہے کیا جی اس کے دس کلیدی نکات ہیں پہلا ہے کہ صدارتی طاقت کو بڑھانا صدر کو مکمل اختیار دینا جیسا کہ ٹرمپ کا نیشنل گارڈ بھیجنا بغیر گورنر کی اجازت کے دوسرا ہے آئیس کی توسیع یعنی کہ بجٹ اس کا دگنا کر دینا اس کو نئی جیلز بنانا شکاگو کا ڈیپ ڈش ڈیٹینشن سینٹر جو ہے وہ اس کا ایک اس کی ایک مثال ہے اس کے علاوہ ٹو ایٹی سیون جی جو ہے اس پروگرام کو بحال کرنا مقامی پولیس امیگریشن ایجنٹس بن جائیں یعنی کہ وہ نے جو ٹرسٹ ایکٹ ہے اس کا اس کو خطرے میں ڈالنا پھر ملک بدریاں تیز کرنا جو ڈپورٹیشنز ہیں ان کو ایکسپیڈائٹ کرنا سالانہ پندرہ لاکھ ڈپورٹیشنز بشمول غیر مجرمانہ جو کہ ان کا کوئی مجرمانہ ریکارڈ ہی نہیں ہے ان کو بھی جیسے کہ ویزا اوورسٹے والے معمولی چارجز والے لوگوں کو بھی یہ کر دینا اس کے علاوہ نسل پر مبنی اپنی پروفائلنگ جسے ریشل پروفائلنگ کہتے ہیں ریلیجس پروفائلنگ کہتے ہیں براؤن یا سیاہ فارم لوگوں کو مشتبہ سمجھنا سپریم کورٹ کی اس سے بالکل یہ سپریم کورٹ نے اس کو جائز قرار دے دیا انہیں تائید کر دیا اس کی اس کے علاوہ سینکچوری شہروں پر پابندی لگانا شکاگو جیسے شہروں کے فنڈز روکنا پھر حراستی مراکز بڑھانا ایک لاکھ سے زائد بیڈز بشمول خاندانی جیلز بچوں کو الگ کرنا پھر منشیات اور گینگ جو ہیں ان پر فوکس کرنا لیکن جو اسٹیٹسٹکس ہیں وہ بتاتے ہیں کہ سکسی سکس پرسنٹ جو لوگ ہیں وہ بغیر کسی مجرمانہ ریکارڈ کے ہیں یا پھر چھوٹی موٹی ٹریفک وائلیشنس ٹائپ چیز ہیں فوج کو بیچ میں شامل کرنا نیشنل گارڈ کو آئیس کے ساتھ شامل کرنا شکاگو میں تین سو فوجی تعینات کیے گئے ہیں اور دسواں ہیں قانونی تبدیلیاں کرنا کہ امیگریشن عدالتوں کو تیز کرنا اپیلز کم کرنا انسانی حقوق نظر انداز کرنا اس منصوبے کو ہیریٹیج فاؤنڈیشن نے تیار کیا ہے پال ڈانسز کے پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں رس بوٹ جو کہ بجٹ ماہر ہیں اب آفیس آف مینجمنٹ اینڈ بجٹ ڈائریکٹر ہیں اس کے علاوہ اسپینسر کرٹن ہیں اور سو سے زائد ان کے علاوہ قدامت پسند ماہرین نے یہ لکھا ہے اور ٹرمپ انتظامیہ میں یہ اہم کردار ادا کر رہے ہیں ہوم لینڈ سیکیورٹی سیکرٹری کرسٹی نوم جو ہیں جو شکاگو میں جو ریڈز ہوئے ہیں ان میں خود شریک ہوتی رہی ہیں اور کہتی ہیں کہ یہ قانون کی فتح ہے باڈر زار جو ہیں ٹیم ہومن جو صرف مجرموں کی گرفتاری کا دعویٰ کرتے ہیں مگر شہری بھی پکڑے جا رہے ہیں اور ڈان بونجینو ہیں جو ایکس پر آ, یہ باتیں کرتے ہیں جناب کے جو امیگرنٹس ہیں یہ خطرہ ہیں یہ شکاگو کو نشانہ بنا رہے ہیں لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شکاگو کو نشانہ بنانے کی وجہ کیا ہے شکاگو کو آ, نشانہ بنانے کی دراصل وجہ یہ ہے کہ اس کو کہا یہ جاتا ہے کہ یہ ڈیموکریٹس کا گڑھ ہے اور یہ ڈیموکریٹک سینکچوری سٹی اس کو کہہ کے بلایا جا رہا ہے جو اس کے گورنر ہیں پرٹسکر اور میئر برینڈن جانسن ان کی مزاحمت توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ مزاحمت کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے ان کی مزاحمت کو توڑنے کی یہ کوشش ہے اور ایلینو ٹرسٹ ایکٹ جو ہے وہ وفاقی جو یہ وفاق کیے جو کچھ کر رہا ہے ان کی انٹروینشن کو روکتا ہے مگر ٹرمپ کہتے ہیں کہ جی یہ غداری ہے یہ تو غداری کر رہے ہیں اور جو کچھ ہو رہا ہے اب اس وقت شکاگو میں ناقدین یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک سیاسی انتقام ہے جو ڈیموکریٹک ریاستیں ہیں جیسے کیلیفورنیا ہے نیو یورک ہے بعض مبصرین یہ تبصرہ کرتے ہیں اور ناقدین یہ کہتے ہیں کہ جناب ان سب کو بھی سبق سکھائے جانے کا یہ ایک ٹریلر ہے اور جو فلم ہے یہ بعد میں کیلیفورنیا نیو یورک اور باقی ڈیموکریٹک سٹیٹس میں بھی چلے گی جبکہ ریپبلکن علاقوں میں وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں تو نسبتاً خاموشی ہے وہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہو رہا تو وہ سوال پوچھ رہے ہیں بہت سے لوگ اب کہ کیا یہ جمہوریت ہے یا آبریت ہے یہ سوالات اٹھ رہے ہیں آئیے اب ایک نظر ڈال لیتے ہیں کہ یہ ڈی ایچ ایس اور آئیس اور یہ یہ کیا ای آر او سی بی پی یہ کیا ہے کدھر سے شروع ہوتے ہیں ان کی کہاں تک وہ جاتی ہے جڑیں کہاں سے نکلتی ہیں تو اگر اس کے اوپر دیکھیں تو جناب یہ سب کچھ گیارہ ستمبر دوزار ایک کے حملوں سے شروع ہوتا ہے اور دوزار تین میں ڈپارٹمنٹ آف ہوم لینڈ یعنی ڈی ایچ ایس قائم ہوتا ہے پرانی کسٹم سروس اور امیگریشن نیشنلائزیشن سروس کو ملا کر بائیس ایجنسیوں کا ایک بڑا نیٹ ورک بنایا جاتا ہے اور ڈی ایچ ایس بن جاتا ہے اب ڈی ایچ ایس کا کام کیا ہے سرحدیں محفوظ کرنا دہشت گردی روکنا اندرونی ہجرت کے جو قوانین ہیں ان کو نافذ کرنا مگر وقت کے ساتھ ساتھ اس کی طاقت بڑھتی گئی اور اب دو لاکھ چوبیس ہزار ملازمین ہیں اور سو بلین ڈالرز کا بجٹ ہے آئیس جو ہے وہ اس کا اندرونی ایک ونگ ہے یعنی امیگریشن اینڈ کسٹمز انفورسمنٹ جو دوزار تین میں بنا اس کی انفورسمنٹ اینڈ ریموول آپریشنز ای آر او یہ جو برانچ ہے یہ گرفتاریاں حراست اور ملک بدریاں کرتی ہے اور اس کے ہزاروں ایجنٹس ہیں جو مجرم پیشہ غیر قانونی ہجرت کرنے والوں کو پکڑتے ہیں جیسے ویزا اوبسٹے ہے کوئی پرانی ڈیپورٹیشن آرڈرز والے لوگ ہیں ان لوگوں کو پکڑتے ہیں سی بی پی یعنی کسٹمز اینڈ بارڈر پروٹیکشن اور اس کا جو بارڈر پٹرول ہے یہ کیا ہے یہ سرحدوں کی نگرانی کرتے ہیں اور یہ سر انیس سو چار سے شروع ہوا جب گھوڑوں پر واچ مین سرحدوں کی نگرانی کیا کرتے تھے اب بیس ہزار سے زائد ایجنٹس ہیں جو سرحد سے سو میل اندر تک وہ ریڈز کر سکتے ہیں چھاپے مار سکتے ہیں اور شکاگو جیسے شہر سو میل کے اندر آتے ہیں اس لیے وہاں پر بھی یہ چھاپے مار سکتے ہیں اور مار رہے ہیں سپریم کورٹ کی جو بارڈر زون ہے وہ اس چیز کی اجازت دیتی ہے مگر ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس میں معقول شک کی شرط ہے کہ آپ کو ایک لیجیٹمل ڈاؤٹ ہے آپ کہتے ہیں کہ واقعی یہاں پر کچھ اس طرح کے لوگ ہیں تو یہاں پر دکھائی نہیں دیتا دوزار بیس سے چوبیس تک آئیس نے سالانہ اوسطن تہنتالیس ہزار ادرون ملک بدریاں کی یعنی شہروں سے نہ کہ سرحد سے مگر دوزار پچیس میں ٹرمپ کی دوسری مدت میں ریکارڈ توڑ دیا جنوری سے مئی تک بیس لاکھ سے زائد ملک بدریاں یا لوگ خود چھوڑ کر چلے گئے جن میں سات سو باون قتل کے مجرم تھے سولہ سو تیرانوے جو تھے جنسی زیادتی کے مجرم تھے مگر چھاسٹھ فیصد جو تھے ان کا کوئی مجرمانہ ایسا ریکارڈ نہیں تھا معمولی جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ٹریفک وائلیشن یا چھوٹی موٹی کوئی چوری کی وارداتیں اس طرح کے معاملات تھے حراست میں اس وقت جی اکسٹھ ہزار دو سو چھبیس لوگ ہیں اب تک کا سب سے زیادہ جبکہ 2024 چوبیس میں چالیس ہزار تک یہ گیا تھا اور آٹھ فیصد گرفتاریاں صرف جو ہیں وہ ٹریفک کی وجہ سے ہوئی ہیں جیسے کہ جورجیا ٹریفک سٹاپ سے 120000 سے زائد ڈیپورٹیشنز یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ سب کچھ ہوا ہے وہ ہجرت کرنے والوں کے خلاف کاروائیاں جو امیگرنٹس ہیں ان کے خلاف کاروائیاں اگر دیکھیں تو شکاگو میں ایک ہزار سے زائد گرفتاریاں صرف ستمبر سے اکتوبر تک ہو چکی ہیں جو اور کہا یہ جا رہا ہے دیشہ یہ ہے کہ یہ بارہ سو سے تیرہ سو تک بھی پہنچ گئی ہوں گی خاص طور پر ساؤتھ سائیڈ میں گینگ اور منشیات کے نیٹورکس کو کہا یہ جا رہا ہے کہ جی ہم نشانہ بنا رہے ہیں جیسے آپریشن میڈ وے بلڈس میں ایم ایس تھرٹین گینگ ممبرس ہیں ان کی بات کی جاتی ہے قومی سطح پر بوسٹن میں آپریشن پیٹریٹ ٹو پوائنٹ زیرو سے اس سے بھی درجنوں گرفتاریاں کی گئی ہیں میمفس میں اور جنوبی شہروں میں سیافام اور جہاں پر وہ علاقے جہاں پر کہ سیافام اور امیگرنٹس اکٹھے رہتے ہیں وہاں پر ریڈز کیے جا رہے ہیں ادھر چھاپے مارے جا رہے ہیں مگر امریکی شہریوں کے خلاف جہاں پر امریکی شہری بھی رہتے ہیں دوزار ہزار سے دوزار پچیس تک سینکڑوں کیسز ایسے آ چکے ہیں جہاں پر کہ امریکی شہریوں کے اوپر اس طریقے سے امیگرنٹ ہونے کا الزام لگایا جاتا ہے اور ان کے ساتھ بدسلوکی کی جاتی ہے جولائی دوزار پچیس میں کیلیفورنیا کے ایک ریڈ میں ایک امریکی شہری کو 48 گھنٹے تک حراست میں رکھا گیا بغیر یہ چیک کیے کہ وہ واقعی میں امریکی شہری ہے کہ نہیں ہے اس کے علاوہ شکاگو میں ساؤتھ سائیڈ اپارٹمنٹس میں ایک سو تیس گرفتاریوں میں سے کئی شہری تھے جیسے روڈرک جانسن وہ ای سی ایل یو کہتا ہے کہ جناب یہ فورتھ امینڈمنٹ کی سراسر خلاف پرزی ہے اب معاملہ کچھ یوں ہے کہ تھوڑے سے اداد و شمار دیکھ لیتے ہیں اگر ہم ان ریڈز کی تفصیلات دیکھیں تو وہ دل دہلا دینے والی ہیں جیسے ایسے لگتا ہے جیسے جنگ کا منظر ہے بلیک ہاک ہیلیکاپٹرز میں نے آپ کو بتایا ایجنٹس ریپیل کر رہے ہیں فلیش بینک گرنیڈز ہیں کمرے روشن ہوتے ہیں بغیر وارنٹ کے گھستے ہیں ایسے لگتا ہے جیسے پتا نہیں کوئی کسی دشمن کے علاقے میں ریڈ ہو رہا ہے اور ایک ہزار سے زیادہ صرف اکتوبر میں گرفتاریاں ہوئی ہیں دوزار چوبیس میں یہ تعداد صرف دو سو تھی یعنی پانچ سو فیصد اضافہ ہوا اور قومی سطح پر دوزار پچیس میں سولہ ہزار سے زائد گلیوں سے لوگ گرفتار کیے گئے ہیں جن میں چھیاسٹھ فیصد وہ لوگ ہیں جن کا کہ کوئی مجرمانہ ریکارڈ ہی نہیں ہے اور اگر ہیں بھی تو بہت چھوٹے موٹے جیسے ویزا آور سٹیز ہیں ٹریفک وائلیشنز ہیں کوئی چھوٹی موٹی چوری کی وارداتیں ہیں اب ہم موازنہ کریں تو دو بیس میں کل ایک لاکھ تینتالیس ہزار ڈیپورٹیشنز ہوئی تھی دوزار چو چوبیس میں دو لاکھ اکہتر ہزار مگر دوزار پچیس میں ابھی تک ہی آٹھ لاکھ سے زائدی ہو چکے ہیں تو دگنے سے بھی زیادہ شکاگو میں ڈیپ ڈش ڈیٹینشن بن رہا ہے جو روزانہ ہزاروں کیسز کو پروسس کرے گا یعنی کہ ایک انڈسٹریل سکیل پر ایک سنتی پیمانے پر لوگوں کی زندگیوں پر اس کے جی بڑے عجیب سے اثرات پڑھ رہے ہیں خاندان تباہ ہو رہے ہیں ایکس پر دا uh, کانشیسلی ایک uh, یوزر ہیں ان کی ویڈیو میں ایک لاتینی خاندان کی کہانی ہے ایک ماں کو اس کی دس سالہ بیٹی سے الگ کیا جا رہا ہے یہ بچی ایسے لگتا ہے جیسے یتیم ہے فن اسکول چھوڑ دیا کیونکہ وہ خوف زدہ ہے معیشت کو اس کے علاوہ جی اس کا علیحدہ نقصان ہو رہا ہے یہ جو امیگرنٹس ہیں یہ سترہ فیصد امریکن ورک فورس ہیں کھیتوں میں کام کرتے ہیں ریسٹورانوں میں کام کرتے ہیں کنسٹرکشن انڈسٹری میں کام کرتے ہیں کیئر ٹیکرز ہیں ہیلتھ کیئر کے اندر کام کرتے ہیں ان کے بغیر معیشت کو سالانہ امریکی معیشت کو سالانہ ڈیڑھ سو بلین ڈالرز کا نقصان ہے امریکی معاشرہ ان سب لوگوں کے بغیر اور ان تمام آپریشنز کی وجہ سے بدل رہا ہے لوگوں کا ایک دوسرے پر اعتماد ختم ہو رہا ہے کمیونٹیز خوف میں چھپ رہی ہیں سکولوں میں حاضریاں بیس فیصد کم ہو گئی ہیں ہسپتالوں میں چیک اپس کم ہو رہے ہیں ایکس پر افواہیں ہیں جو امیگرنٹس ہیں وہ گھروں میں قید ہے بچے بھوکے ہیں اس کے علاوہ ریشل پروفائلنگ ہے ریلیجیس پروفائلنگ ہے نسل جلد کے رنگ اور مذہب ان بیسز کے اوپر نشانہ بنایا جا رہا ہے لاطینی ورکرز کو ٹریفک سٹاپس پر روکا جا رہا ہے سیافام جو کالونیز ہیں جو ان کے ایریاز ہیں وہاں پر ریڈز ہو رہے ہیں چھاپے مارے جا رہے ہیں جیسے ساؤتھ شور ہے جہاں کوئی گینگ ممبر نہیں ملا مگر سب کو نشانہ بنایا گیا پھر مسلمانوں کو دہشت گرد سمجھ کر پروفائلنگ کی جا رہی ہے سپریم کورٹ کی ستمبر دوزار پچیس کی اجازت سے نسل پر مبنی پروفائلنگ اب قانونی ہو گئی ہے امریکہ میں اب یہ اس قسم کی باتیں ہیں جو کہ وہاں پر لوگوں کو بہت پریشان کر رہی ہیں جس کی وجہ سے پوسٹ رومیٹک سٹریس ڈس آڈر پی ٹی ایس ڈی کی شرعہ چالیس فیصد تک بڑھ گئی ہے جو خاص طور پر امیگرنٹ فیملیز ہیں ان میں اور یہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں ایکس پر ایک زمبرانہ ایمیل ایک صارف ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ میرا بیٹا براؤن جلد کی وجہ سے اب سکول نہیں جاتا ہر پولیس کو دیکھ کر روتا ہے اور یہ بالکل ویسا ہی جیسے سیاہ فاہم کمیونٹیز میں تاریخی اوور پولیسنگ ہوئی تھی سو انیس سو ساٹھ میں یہ اس کی یاد تازہ کر رہا ہے اب اس کے ساتھ ساتھ معاملہ یہ ہے کہ جی یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ اس کا ردعمل آ رہا ہے لوگ اس کے اوپر مظاہرے کر رہے ہیں مزاحمت ہو رہی ہے یہ ایک شعلہ ہے جو بجھنے سے انکار کر رہا ہے شکاگو میں ہزاروں مظاہرے ہو رہے ہیں مشیگن uh, ایونیو پر مارچ ہوا ہے جہاں لوگ ہارن بجا رہے ہیں پلیک کارڈ اٹھائے ہوئے ہیں جن پر لکھا ہے کوئی انسان غیر قانونی نہیں ہے اور ایجنٹس کی گاڑیوں کو بلاک کیا جا رہا ہے ایکس پر ہیش ٹیگ شکاگو ریڈز ٹرینڈ کر رہا ہے اور بہت سے ایکس پر ویڈیوز ہیں سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیوز وائرل ہیں جہاں پر دکھا رہے ہیں لوگ کہ جی پولیس پیپر اسپرے یوز کر رہی ہے ربر بلٹس یوز کر رہی ہے اور ہراساں کر رہی ہے امریکی شہریوں کو اور امیگرینٹس کو اور اس کے ساتھ ساتھ چار اکتوبر کو وہ کہتے ہی ہیں کہ جی تیرہ گرفتاریاں ہوئی ہیں جن میں دو صحافی شامل تھے جو ویڈیوز بنا رہے تھے اور وہ کہتے ہیں کہ جی اسی دن براڈ ویو ڈٹینشن سینٹر میں بھی فائرنگ ہوئی ہے ایک زخمی خاتون ہے جو مظاہرین کی حمایت کر رہی تھی اسے بھی زخمی کیا گیا ہے اس کے علاوہ لیگل بیٹلز شروع ہیں جی وہ زور پکڑ رہی ہیں اے سی ایل یو نیشنل امیگریشن جسٹس سینٹر این آئی جے سی جو ہے اور انسٹیٹیوٹ فار جسٹس نے درجنوں مقدمات دائر کیے ہیں پہلی اکتوبر کو آ, روڈرک جانسن نے مقدمہ دائر کیا الزامات یہ ہیں کہ جی بغیر وارنٹ کے گرفتاری ہے نسل پر مبنی پروفائلنگ ہے اور چوتھی ترمیم کی خلاف ورزیاں الاباما میں ایک آ, امریکی شہری کی گرفتاری پر این جے سی نے مقدمہ کیا ہے جہاں عدالت نے انجنکشن دیا یعنی چھاپے روک دیئے ہیں پورٹلینڈ میں ایک جج نے نیشنل گارڈ کی تیناتی روک دی ہے مگر وفاق کی دباؤ جاری ہے ڈی ایچ ایس نسل پر مبنی پروفائلنگ کو جھٹلا رہا ہے لیکن آداد و شمار جھوٹ نہیں بولتے اسی طرح آئیس پر حملے جو ہیں وہ بھی ہزار فیصد بڑھ گئے ہیں لوگ ان کے اوپر ایکس کے اوپر پچاس سے زائد ایسے وہ بتاتے ہیں لوگ سی ایل یو شکاگو جو ہے وہ بتا رہی ہے ایکسپرٹ کہ ہم پچاس سے زیادہ مقدمات لڑ رہے ہیں اور بیس فیصد میں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فتح مل چکی ہے تو حضور معاملہ یہ ہے کہ آج شکاگو میں حالات کشیدہ ہیں نیشنل گارڈ کے تین سو فوجی تینات ہیں کرسی نوم آپریشن میڈوے بلٹس کی کامیابی کا جشن منا رہی ہیں ایک ہزار سے زائد گرفتاریاں ہوئی ہیں مگر مظاہرے ہر روز بڑھ رہے ہیں یہ ایک ایسا لگتا ہے جو لوگ بات کر رہے ہیں جو تجزیہ کر رہے ہیں جو ہمیں دکھائی دے رہا ہے کہ شاید ایسا لگ رہا ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت دنیا کی سب سے قدیم جمہوریت دنیا دنیا کی سب سے افیکٹو جمہوریت جس نے دنیا کو جمہوریت ڈیموکریسی سکھائی ہے ایسا لگتا ہے کہ وہاں شاید اب ڈیموکریسی دم توڑ رہی ہے ایسا لگتا ہے کہ وہاں ڈیموکریسی اب مشکل میں ہے پروجیکٹ ٹوئنٹی فائیو معاشرتی تقسیم کو گہرا کر رہا ہے نسل پرستی کو قانونی تحفظ دیا جا رہا ہے جیسے کہ انیس سو تیس کی دہائی میں ایسا لگتا ہے جیسے جرمن ناٹز کے دور میں ہوتا تھا معیشت کو نقصان علیدہ ہو رہا ہے انسانی حقوق کی پامالی ایسا لگتا ہے کہ جاری ہے مگر یہ سب کچھ معاشرے میں ایک لا رہا ہے سیافا لاتینی مسلمان کمیونٹیز ایک ہو رہی ہیں بالکل ایسا لگتا ہے جیسے سول رائٹس موومنٹ کے دن ہو مستقبل میں کیا ہوگا جی مجھے لگتا ہے کہ آئیس جو ہے وہ سالانہ پندرہ لاکھ جو ڈپورٹیشنز کا ہدف رکھتی ہے اس میں نئے حراستی مراکز بنائے جائیں گے جو کہ بنا رہے ہیں شکاگو میں پانچ ہزار بیٹس کا نیا سینٹر بن رہا ہے ہسپتالوں سکولوں حتیٰ کے جو بے گھر پناہ گاہیں ہیں وہاں پر چھاپے بڑھ سکتے ہیں لیکن مزاحمت بھی بڑھے گی لاکھوں کے مظاہرے بھی متوقع ہیں اور دوہزار چھبیس کے جو وسط مدتی انتخابات ہیں ان میں ووٹنگ پاور دکھائی دے گی اور عدالتوں میں چیلنجز کا سلسلہ جاری ہے جیسے پورٹلینڈ کا انجنکشن ہوا ہے آئیس کو روکا جا سکتا ہے ہو سکتا ہے مزید جگہوں پر بھی روکا جائے اور امید ہے کہ شاید یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کوئی ایک نئی سمت کا تائین کرے انقلاب تو میں نہیں کہوں گا لیکن ایسا لگتا ہے جیسے شاید ایک آپ کو دکھائی دے گا کہ سب اکٹھے ہو کر اس کی مضامت ضرور کریں گے شاید انیس سو ساٹھ کا مارٹن لودر کنگ کا دور تو واپس نہیں آ سکتا لیکن اس سے ملتا جلتا کچھ ہو بھی سکتا ہے تو جناب یہ کہانی ہے شکاگو کی یہ کہانی ہے امریکہ کی جو کہ دنیا کی سب سے طاقت اور جمہوریت ہے آپ کا کیا خیال ہے کیا یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ آپ اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں جیسا کہ میں نے آپ کو ناقدین کی باتیں سنائی ہیں کہ وہ تو اس کو جمہوریت پر ایسا کہتے ہیں کہ جناب ایسا لگتا ہے کہ جمہوریت پر وار ہو گیا ہے ڈیموکریٹس کو سزا مل رہی ہے پروجیکٹ ٹوئنٹی ٹوئنٹی فائیو کو عملی جامعہ پہنایا جا رہا ہے آپ کا کیا خیال ہے کیا یہ سب کچھ ایسے ہی چلتا رہے گا کیا مزاحمت کامیاب ہوگی یا پروجیکٹ ٹوئنٹی ٹوئنٹی فائیو کی جیت ہوگی مجھے کامنٹس میں ضرور بتائے گا اپنا خیال رکھیے گا شکریہ